नाज़रीन इकराम, डॉक्टर ऑनलाइन प्रोग्राम लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मैं हूं आपका मेज़बान रशीद निज़ामी। आप सब जानते हैं कि इस प्रोग्राम में हम मुख्तलिफ बीमारियों के हवाले से बात करते हैं, इलाज के हवाले से बात करते हैं, परहेज़ के बारे में बात करते हैं, और हर बार हमारे प्रोग्राम में एक शख्सियत होती है, एक डॉक्टर साहब होते हैं जो उन बीमारियों पर बात करते हैं, साथ ही हमें इलाज के बारे में भी बोलते हैं। और आप लोग डॉक्टर साहब के साथ जुड़ जाते हैं लाइव फ़ोन पर। आप फ़ोन करते हैं उन नंबरात पे जो हमारे स्क्रीन पर इस प्रोग्राम के दौरान फ्लैश होते रहते हैं। आज हम बच्चों के हवाले से बात करेंगे। आप सब जानते हैं कि इंसान बच्चों के लिए तगदो करता है, मेहनत करता है। अगर बच्चे को खुदा न खास्ता कोई परेशानी हो तो इंसान यानी वालिदैन बेचैन हो जाते हैं। आज हम बच्चों की सर्जरीज यानी जर्राही के बारे में बात करेंगे। हमारा जो आज का टॉपिक है वो है मोस्ट कॉमन पीडियाट्रिक सर्जरीज एंड देयर पोस्ट सर्जिकल केयर। और आज के जो हमारे गेस्ट हैं, हमारे डॉक्टर साहब हैं जो आपके सवालात का जवाब देंगे, वो एक मारूफ डॉक्टर साहब हैं, डॉक्टर अब्दुल रशीद, प्रोफेसर एंड हेड डिपार्टमेंट ऑफ पीडियाट्रिक सर्जरीज, चिल्ड्रंस हॉस्पिटल, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज श्रीनगर। डॉक्टर साहब खैर मकदम आपका। शुक्रिया। पन्न तमाम नाजरीन वनो ये युस जन सोन टॉपिक सह बच्चन हज इत मे गोड़े अर्ज कोर आम सर्जरीज, आम जर्राही, आम ऑपरेशन, तम पत ऑपरेशन पत युस जन अस ख्याल या देखभाल पे कर सह सोन टॉपिक। तुम हेकि सवाल डॉक्टर साहबस पृछित तो डॉक्टर साहबस पृछा बह गोडनेथ, डॉक्टर साहब यम जन तुहद यह शोब सर्जरी हूं शोब, यह कमन कमन बेमारियन एड्रेस करान, बे जन फैसिलिटी क्या हिश फैसिलिटी तो कत कत। शुक्रिया निज़ामी साहब, तुहद गोडनिक सवाल वारिया खूबसूरत सवाल। गोडनिक चीज पीडियाट्रिक सर्जरी यानी शुरन हज सर्जरी मुतलिक समझन कि यह बाकियों शोबों निश मुख्तलिफ अम लिहाज कि एज स्पेसिफिक, ठीक ये वो मखसूस बिल उम्र यानी एक मखसूस एज तक। तो नहीं जिसमें आपकी यन तुम उम्र हंद हिसाब नाव दितमत डिपार्टमेंट, मिसाल पे तुम वनू यूरोलॉजी, ठीक, यथ मज पेशाबस मुतलिक बेमारियन हुंद इलाज गसान, सर्जिकल इलाज, तुम वनू हिपेटोबिलियरी, ठीक, लिवर या बाकी चीज, गैस्ट्रेंटरोलॉजी, म्याद अंदरम वगैरह। पीडियाट्रिक सर्जरी बच्चन हंद सारी इशू एड्रेस कर, बिल्कुल सही, मगर अत अम मूजूब पीडियाट्रिक नाव यह बच्चन से स्पेसिफिक। बिल्कुल आम तौर दुनिया मज हना मुख्तलिफ, कुन जाए ज्यादा कुन जाए कम, मगर कंसेंसस कैचन जायन गसान 0 डे यानी डे 1 पे 15 वरियन तान एड्रेस, कैचन जायन 0 पे 18, क्या तथ मज एडोलिसेंट ते शुमार गसान कैचन कंट्रीजन। ठीक है। तो आम पे अगर अस निश अकि दह पे 15 वरियन तान कह बच्चे यी, यह सैनिस डोमेनस मज। अद अगर कुछ सदा 18 वुर तह मगर अमिस कह तिथ बेमार इस लकचार पे पानस सत पकनान कैरी कर, यथ मज पीडियाट्रिक सर्जन सुंद रोल कुन कुन सात यह गसान कि अगर कह एडल्ट पेशेंट बालिग पेशेंट तह मगर अमिस कह तुथ तकलीफ युस बुनियादी तौर पीडियाट्रिक सर्जन सुंद डोमेन रूदमुत, पीडियाट्रिक सर्जनस अत मुतलिक वारिया ज्यादा एक्सपीरियंस, सह हेकि अम सुंद इशू बालिग उम्र मज ते एड्रेस कर। बिल्कुल यह गो ओत तान कि कम, पत गो कम फैसिलिटीज, मतलब अगर तुम मान हिसाब सवाल तुहद शायद अत मुतलिक कि ये खितस मज रोजान जमीन किस यन कम पीडियाट्रिक सर्जन फैसिलिटीज। क्या वरी ब्रोट मखसूस कैचन जायन तान वारिया कम फैसिलिटी, तो मतलब अस पज शुक्र गुजार रोजन तिमन सोचन हुंद यमो पीडियाट्रिक सर्जरी पीडियाट्रिक सर्जरी डिपार्टमेंट हिस्स बनो अकि बड़ इंस्टीट्यूट शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस बराबर 1962 में यम साथ शुरू गो अथ सुक शोब पीडियाट्रिक सर्जरी हुंद तह शुरू गोमुत तिमन सारे बड़न शोबन सम शेर कश्मीर मज शुरू गई। तम सात पीडियाट्रिक सर्जन वारिया कमी, ठीक, वार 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 यथ बाकी शोबन मज पीडियाट्रिक सर्जन हज तादाद हुरे तिथ कन हुरो बाकियन मज। वनकन अगर वुचो तुम वनकन वनो वादी मज तुम बज फैसिलिटी यम एड्रेस कर बच्चन सर्जरी। गो सारी खुद प्रून, सारी खुद ज्यादा एक्सपीरियंस वनुक तान शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस। दोयम डिपार्टमेंट आज ब्रो तकरीबन 13 वरी
شروع گو میڈیکل کالج نش شروع کور سپر سپیشلٹی ہاسپٹلس مز سوی ڈپارٹمنٹ ون شفٹ گومت ونکن چلڈرنز ہاسپٹل امہ غرض مطلب ات مز تہ میون ذاتی مطلب شکریہ پزی پہ ڈپارٹمنٹ آف ہیلتھ اینڈ میڈیکل ایجوکیشن گورنمنٹ آف جموں اینڈ کشمیر امیک سربراہ سانہ میڈیکل کالجک سربراہ یا یم تحت ایڈمنسٹریشن ست متعلق ایک بہت اچھی سوچ کے تحت اس ڈپارٹمنٹ کو شفٹ کیا گیا. تو مطلب یہی تھا کہ پیڈیاٹریشنس باقی پیڈیاٹرک اسپیشلٹیز لائک پیڈیاٹرک نیفرولوجی نیورولوجی ہیمیٹالوجی ریڈیالوجی آپتھلمالوجی یم ساری ڈپارٹمنٹ آئی یکوٹ کرنا انڈر ون روف. ات ست گو پیڈیاٹرک سرجری ڈپارٹمنٹ تہ سپر سپیشلٹی ہاسپٹل پہ شفٹ چلڈرنز ہاسپٹلس مز. الحمدللہ ونکن اگرچہ یہ جوان ڈپارٹمنٹ ات کم وقت گومت مگر جموں کشمیرس مز ساروی کھت بڑ پیڈیاٹرک سرجری فیسلٹی ونکن یہ صحیح صحیح بہت اچھی بات یت مز ساروی کھت بڑ واریاہ اصل کت چھ. تو ڈاکٹر صاحب گۄڈنیتھ ونہا بہ پنن تمام ناظرینن زِ تُہۍ ہیٚکِو ڈاکٹر صٲبس سۭتۍ لایو جُڑِتھ تُہۍ ہیٚکِو فون کٔرِتھ اگر تۄہہِ کانٛہہ تہِ پیڈیاٹرک سرجری متعلق کانٛہہ سوال آسہِ بچہِ سٕنٛدِس آپریشنس متعلق جراحی متعلق تُہۍ ہیٚکِو ڈاکٹر صٲبس سۭتۍ ونکٮ۪ن چھِ سٲنۍ یِم زن نمبر چھِ تِم چھِ فلیش گژھان سٲنِس سکریٖنس پٮ۪ٹھ تُہۍ ہیٚکِو ڈاکٹر صٲبس سۭتۍ کتھ کٔرِتھ. ڈاکٹر صٲب زٕ سوال چھِ مگر أکسٕے سوالس منٛز. اکھ سوال چھُ یہِ زِ ییٚتہِ حظ أسۍ ہمیشہِ اگر بچس تتُن تٲرُن آسہِ ہا أسۍ ٲسۍ سونچان أسۍ گژھو دہلی أسۍ گژھو ممبئی تہٕ وۄنۍ چھُ الحمدللہ یِتھ کٔنۍ تۄہہِ فرموو سارے فیسلٹی چھِ ییٚتہِ. بیٛاکھ سوال چھُ یُس زن أتھۍ سۭتۍ جُڑِتھ چھُ واریاہن ہُنٛد ونُن چھُ زِ ییٚتہِ ہسا چھِ فیسلٹیٖز چھِ مگر پوسٹ سرجِکل کِیر چھُنہٕ تیوٗتاہ اصل واتان کینٛہہ یوٗتاہ زن نیٚبرِمٮ۪ن ہسپتالن منٛز واتان چھُ. بہتر سوال. بہٕ ونہٕ یوٗتاہ دُنیاہس منٛز ترقی چھِ گژھان ترقی یافتہٕ مُلکن تہٕ باقٕے مُلکن ہٕنٛز گیپ چھِ وارٕ وارٕ کم گژھان. یِتھٕے کٔنۍ اگر تُہۍ أنٛدروٗن مُلک تہِ کُنہِ تہِ جایہِ وٕچھِو أنٛدروٗن مُلکس منٛز یوٗتاہ ترقی چھِ گژھان لۄکچن سٹیٹن لۄکچن جاین تہٕ بجن جاین یعنی میٹروپالٹن سٹیزن ہٕنٛز گیپ تہِ چھِ وارٕ وارٕ کم گژھان. یہِ اوس جینون آز برونٛٹھ 15 ؤری 20 ؤری 30 ؤری ہٮ۪کو أسۍ ؤنِتھ اہن حظ اتھ سوالس اوس کانٛہہ یا یہِ اوس پٔزۍ پٲٹھۍ کنسرن. أزکِس دُنیاہس منٛز چھُنہٕ أزکِس زمانس منٛز چھُنہٕ یہِ کٕہٕنۍ کنسرن. اگر تُہۍ ونکٮ۪ن نمبر آف پیڈیاٹرک سرجنن ہُنٛد تعداد وٕچھِو پاپولیشنس حساب یعنی یِہُنٛد ریشو سانہِ وادی منٛز چھُ ونکٮ۪ن یہِ ریشو واریاہو سٹیٹو کھۄتہٕ زیادٕ بہتر. یعنی پر نمبر آف اے پٔرٹِکیولر نمبر آف پیشنٹس چھُو تۄہہِ اویلیبلٹی آف پیڈیاٹرک سرجن بیٹر دین مینی سٹیٹس. ٹھیک أسۍ ہٮ۪کو نہٕ سارنٕے سۭتۍ ؤنِتھ کینٛہہ لایک اگر تُہۍ تامل ناڈوٗ نِیِو یا دِلی نِیِو باقین جاین نِیِو کرناٹکا نِیِو تتٮ۪ن آسہِ ضروٗری سانہِ کھۄتہٕ زیادٕ نمبر مگر واریاہو سٹیٹو کھۄتہٕ چھُ زیادٕ نمبر اکھ. پتہٕ روٗز فیسلٹی. بہٕ ہٮ۪کہٕ تۄہہِ وثوٗق سان یہِ چیٖز ؤنِتھ کہ یِم آپریشن شیرِ کشمیٖر انسٹِچوٗٹس منٛز یا میڈیکل کالج سری نگر کِس ڈپارٹمنٹ آف پیڈیاٹرک سرجری منٛز گژھان چھِ تِمو کھۄتہٕ زیادٕ چھُنہٕ کُنہِ پیڈیاٹرک سرجری ڈپارٹمنٹس منٛز مُلکس منٛز گژھان. یہِ چھُس بہٕ تۄہہِ ییٚتہِ وثوٗق سان ونان کیازِ یِمو منٛز آسن مےٚ اکثر ڈپارٹمنٹ وٕچھمٕتۍ. ٹھیٖک. نمبر 3 اگر امہِ پتہٕ مےٚ بٔلکہِ تُہۍ ؤنِو کہِ أسۍ کرو تقابُل یا توازُن تِمن علاقن سۭتۍ یِم واریاہ ترقی یافتہٕ چھِ لایک یونائٹڈ کنگڈم یونائٹڈ اسٹیٹس یورپ. بہت چھوٹا گیپ رہا ہے اب ہماری فیسلٹیز اور ان کی فیسلٹیز کے بیچ. ماشاء اللہ بہت اچھا بہت چھوٹا گیپ ہے. بہت اچھا. یم گٔے فیسلٹیز یُس تۄہہِ ونان چھُو وۄنۍ نٮ۪بر گژھُن اتھ پٮ۪ٹھ چھُنہٕ بیسِکلی یہِ چھُ مےٚ کینٛژو آف لایِن تہِ خبر کۭتیاہو لُکو یہِ سوال کُنہِ ساتہٕ پرٛژھمُت پننہِ جایہِ مجلس منٛز بِہِتھ. میون جواب چھُ یِتُے اتھ پٮ۪ٹھ چھا کٲنٛسہِ زانٛہہ کانٛہہ رِسٲرٕچ کوٚرمُت کۭتیاہ مریض چھِ کٔشیٖرِ پٮ۪ٹھ باقین سٹیٹن منٛز گژھان میٹروپالٹن سٹیزن منٛز گژھان. ٹھیٖک ٹھیٖک بِلکُل. کُنہِ تمہِ پرابلم موٗجوٗب کہِ تِمن اوس نہٕ تتھ حل ییٚتہِ کینٛہہ. اتھ پٮ۪ٹھ چھا کٲنٛسہِ رِسٲرٕچ کوٚرمُت کِنہٕ یہِ چھُ جسٹ اکھ فیشن بنیومُت بھائی اٹھو ٹکٹ لے لو اور چلے جاؤ اور پیسہ بہت کثیر پیسہ خرچ بالکل بہت پیسہ خرچ کرو اپنی وادی کی اکانمی برباد کرو اپنے گھر کی اکانمی برباد کرو. نمبر اکھ اتھ پٮ۪ٹھ کٔمۍ چھُ یوٗت رِسٲرٕچ کوٚرمُت کہ ییٖتیاہ پیشنٹ ییٚتہِ تور چھِ گژھان پتہٕ کۭتیاہ پیشنٹ. ٹھیٖک چھُ پرٛٮ۪تھ کُنہِ فیسلٹی چھِ آسان پننہِ لِمِٹیشنز. یِم لِمِٹیشنز چھِ یِم چھِ انسانس آسان انفرادی انڈیویجول انسٹِچوٗشنل. لایک بہٕ یتھ انسٹِچوٗشنس منٛز کٲم چھُس کران
मे छा तिम फैसिलिटी कि बह हेक तिम ऑपरेशन करित यम मेन मरीज एक्सपेक्ट करान सही इनफरादी बुशा त्यूता ट्रेन्ड सर्जन कि मे निश नफर करान एक्सपेक्ट कह सर्जरी बुश सह हेकान करित अगर बह सह हेकान करित तो क्या तेल बदल कह ऑप्शन ांडान दोयम चीज अगर आपके दिमाग में फिर ये है कि ये हसा खराब गसान ये ठीक गसान बाकिन जन ठीक गसान तो बैठे कोई ग्रुप रिसर्च कर ले बिल्कुल सही कि कत्या लुक तम यमन ये प्रॉब्लम गई तिमन पे नेबर गसान कत्या तम यमन नेबर प्रॉब्लम गई अस निश पे हल ांडन सही बात है उसके बाद एक रिजल्ट लेके आए और अपने अवाम को बता दें भाई आप गलत फहमी में हैं इस पे कोई रिसर्च हुआ नहीं है ऐसा को बस ये सर्जन तो युतु वो जितने पीडियाट्रिक सर्जन हमारे क्योंकि बहुत पीडियाट्रिक सर्जन तरफ कत कर मगर सत वन पन्नस शोबस मुतलिक कह बहुत ये कैंसर सर्जन कत कर यूरोलॉजिस्टन कत कर हेपेटोबिलियरी सर्जन जनरल सर्जन कत तमाम सर्जन कत कर कि तुम यीत्या ट्रेंड बाकिन जायन सर्जरी तीत्या हाँ तो डॉक्टर साहब ये कथ हो तो जारी अल्लाह ताला थन तुहद कलाम सही सलामत तो अश यप कॉल अख वो कम दोस्त फोन करान हेलो वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह नाव वन पन मोहम्मद सादिक हाजी मोहम्मद सादिक हादी साहब वन तो सवाल डॉक्टर साहब बोजान अहन क्या सवाल बे करो सवाल रिपीट तुम अमिस रात चलान पेशाब नीरत उम्र क्या उम्र शवरी शा बचे अच्छा अच्छा बह वन यी कि पेशाब नीरत चलन कह बोड़ तकलीफ कह ठीक मगर नाजरीन समझन खतर दिम बह असल सही डेटा अमुक अम सत पन प्रॉब्लम समझ सही बच्चस वार वार जन पत पेशाबस पे कंट्रोल ठीक ठीक दुनिया तमाम अत मुतलिक यम जानन वल तिहुंद कंसेंसस यी रिसर्च यी कि 6 वरी वंस तान सिर्फ 65% बच्चन आसान पेशाबस पे कंट्रोल आमुत 15% बच्चन वन 6 वरी वंस तान कंट्रोल आमुत कहें यम 15% बचान अगर अस प्रेथ वरी मानो कि इन 15% हुन 15% यानी 15% ऑफ 15% यम प्रेथ वरी तकरीबन गसान ठीक यानी ठीक गसान वालन हुन तादाद हुरन सिंपली पन्ने जाए पन्निस शोबस मज रूल वन रूल ऑफ 15 यानी 15% वन 6 वरियन तान कंट्रोल आसान आमुत कह प्रेथ वरी 15% हुन 15% ठीक गसान तकरीबन 15 वरियन तान सारी आसान ठीक गमित बामरन कहीं जरूरत वारियान बच्चन हे कंट्रोल यनस में ज्यादा टाइम लगित हाँ अत वन फर्क तम बच्चे यमन पेशाबस पे कंट्रोल आमुत इन 6 वरियन तान वन जही ठीक अत वन प्राइमरी एनोरिस प्राइमरी नॉक्टर्नल एनोरिस यानी तम बच्चे प्राइमरी अत तुथ वाजह प्रॉब्लम अगर पता कि अमिस अमी सती गोमुत यम तम बच्चे अक्सर पाने ठीक गसान मगर वारियान बच्चन हे पेशाब नीरत चलनुक वजह कह बुनियादी बेमारी तसित मिसाल पे कंस बच्चस पेशाब नेरने जाय मज कुन जाय थोप अमिस आसि पेशाब कंप्लीटली नेबर नेरान कहें ठीक अमिस गई ओवरफ्लो हुच वन अमिस पेशाब चलान नीरत मगर सानि हिसाब सो सिंपल प्रॉब्लम कह प्राइमरी प्रॉब्लम मज आसान अत वन यह सेकेंडरी एन्यूरिसिस ठीक अमिस हे बदल कह वजह यम ज़ाहिर यह कि बासान कि चलान पेशाब नीर मगर वजूहत आसनस बदल बेहतर कम से कम अकि लटि अमिस माहिरस समखुन यन तम गोडनेथ एनश्योर कर अमिस बच्चस सो प्रॉब्लम कह अच्छा इलाज जरूरत कि अत मज सिर्फ मलिस माजे इत्मीनान दिन जरूरत तो डॉक्टर साहब फैसिलिटीजन पे कत कर ये वन कह लूक हसा तम यम पोस खर्च सेटिस्फाई गसान दिल्ली मज मुंबई मज या बाकिन जायन तो मज हसा बेहतरीन इलाज मिलान यह तुम फरमो ना वन करो डिग्री यूज क्या पन्न लफ्जन लाइक बह बेहतरीन फॉर एग्जाम्पल बेहतरीन गो इससे अच्छा कहीं नहीं है हाँ वो तो गलत स्टेटमेंट है ठीक है मेन मतलब कि अस पे जीवन का हम किसी से कम नहीं है हम किसी से कम नंबर 1 नंबर 2 यह कि
میں ون تو گۄڈے أسۍ باسے تہِ ڈاکٹر اَسہِ پَزِ پننہِ جایہِ واریاہ ایٖماندار آسُن واریاہ آنٮ۪سٹ آسُن ماشاء اللہ ٹو دا پیشنٹ ٹو دا پیرنٹ پیرنٹ چھُس بہٕ اَمہِ موٗجوٗب وَنان کیٛازِ أسۍ چھِ بَچَن ہٕنٛدۍ سٔرجن اکثر چھُ سون واسطہٕ پیرنٹن سۭتۍ آسان بَچن سۭتۍ چھُنہٕ زیادٕ آسان ڈایریکٹ کینٛہہ سو یِمن پیرنٹس سۭتۍ گژھو أسۍ واریاہ آنٮ۪سٹ آسٕنۍ کَمہِ لحاظ مےٚ چھا کانٛہہ اِنفرٲدی لِمِٹیشن یا مےٚ چھا کانٛہہ انسٹِچوٗشنل لِمِٹیشن ٹھیک لایک بہٕ یتھ ڈپارٹمنٹس منٛز چھُس کٲم کران مےٚ نِش آو کانٛہہ پیشنٹ مےٚ چھِ پتہ أمِس چھِ مےٚ یہِ سٔرجری کرٕنۍ أمِس چھِ وٲجِب گٔمٕژ یہِ سٔرجری چھِ مےٚ کَرٕنۍ مگر اگر مےٚ باسان چھُ کہِ میٲنِس ڈپارٹمنٹس منٛز چھنہٕ سۄ فیسلٹی کینٛہہ بہٕ ہٮ۪کہٕ أمِس بچہٕ سٕنٛدِس مرضس سۭتۍ اِنصاف کٔرِتھ تو میں ایماندار نہیں ہوں اگر میں سچ نہیں بولوں گا صحیح بات ہے مےٚ چھُ وَنُن نہ حظ ییٚتٮ۪ن چھنہٕ یہِ فیسلٹی کینٛہہ یہِ چھِ سٲنِس بیٚیِس انسٹِچوٗشنس منٛز نمبر اکھ اگر ییٚتہِ چھنہٕ وادی منٛز کینٛہہ مےٚ پَزِ وَنُن وادی سٹیٹ کِس بیٚیہِ کُنہِ حِصس منٛز چھِ یوٗ ٹی ہِنٛدِس بیٚیہِ کُنہِ حِصس منٛز چھِ اگر اَتہِ چھنہٕ کینٛہہ اَسہِ چھِ یہِ زان پہچان آسٲنی تمام باقین ڈپارٹمنٹن ہٕنٛز اَسہِ پَزِ صحیح گایڈنس کَرٕنۍ أمِس پیرنٹس چٲنِس بچس گژھِ فلٲنۍ جایہِ صحیح علاج میٲنِس انسٹِچوٗشنس منٛز گژھِ نہٕ بہتر علاج کینٛہہ اَسہِ چھُنہٕ بیٛاکھ گوٚو انفرٲدی لِمِٹیشن تتھ منٛز گژھِ نہٕ کٕہٕنۍ ایٖگو آسُن اگر مےٚ ایٖگو بٕتھِ آو میانہِ سۭتۍ گژھِ علاج خراب ایٖگو گوٚو یہِ کہِ مےٚ چھِ کانٛہہ انفرٲدی لِمِٹیشن بہٕ چھُس نہٕ کُنہِ خاص کُنہِ پٔرٹِکیوٗلر ڈِزیٖز منٛز تیوٗتاہ کانفِڈنٹ کینٛہہ علاج کرنس یا بہٕ چھُس نہٕ ٹرینڈ تیوٗت کینٛہہ کہ بہٕ ہٮ۪کہٕ اتھ سۭتۍ اِنصاف کٔرِتھ تو مجھے بڑی ایمانداری سے بولنا چاہیے کہ چانہِ خٲطرٕ چھُ میون بیٛاکھ دوس فلٲنۍ ڈاکٹر صٲب ییٚتھۍ وادی منٛز یا وادی نٮ۪برٕ کَنہِ یُس چٲنِس بچس سۭتۍ کرِ اِنصاف یِم چھِ کینٛہہ تیٚلہِ تِم لِمِٹیشن اتھ منٛز پَزِ اَسہِ تہِ ایٖماندار آسُن اَسہِ پَزِ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ ایٖماندار تِم تہِ یِم نٮ۪برٕ چھِ کٲم کران ماشاء اللہ بہت اچھا یہ خیالات یہ جو اچھے سنن یہ وچار دھارا اگر ہر ایک میں ہوگی تو ہم کہلائیں گے کہ ہم بہت ہی اچھے ہیں وۄنۍ ڈاکٹر صٲب بیاکھ اکھ سوال سُہ گوٚو یہِ زِ کینٛہہ سرجریٖز چھِ دپان یِم ہسا گژھن ؤرِیَس یا دۄن ؤرین اندر اندر بچس گژھنہِ تِمن متعلق ؤنۍتو تھوڑا بہت کینٛہہ چھِ آسان تِم یِم زن ماجہِ ہٕنٛز یٔڈ منٛزٕے أمِس تکلیٖف چھُ آسان کینٛہہ چھِ تِم یِم أمِس یتھ دُنیاہس منٛز پتہٕ تکلیٖف گژھان چھِ مگر موسٹلی چھِ ونان دپان اگر حظ لۄکچارسٕے سرجری گژھِ یہِ حظ گوٚو اصل مےٚ چھُ اکھ مثال اکھ برونٛٹھ کنہِ اَسہِ اوس بچہ اکھ رِلیشنہِ منٛز تٔمِس واریاہ لۄکُٹ اوس تٔمِس پوٚک پِشابس سۭتۍ خوٗن لۄکٹِس پِشابس سۭتۍ مول موج گوٚو واریاہ پریشان پتہٕ نِکھ تِم کٔرِکھ ٹیسٹس وغیرہ الٹِمیٹلی نیوٗ تٔمِس ٲس ہاٹس پرابلم ٲس تٔمِس پیوٚو پتہٕ وُنہِ اوس 1 وُہُر گژھنٕے ہاٹس آپریشن کرُن تہٕ کِتھ ہِوۍ تہِ آپریشن تہٕ کٕم ہِوۍ دٲدۍ چھِ تِم حظ وٕچھو وٕنکٮ۪ن چھُ شُکُر مطلب تھینکٕس ٹُو د ٹیکنالوجی آز برونٛٹھ واریاہ ؤری اگر تُہۍ سوٗنٛچِو کہِ اَسہِ لگہِ کانٛہہ کُنہِ بٮ۪مارِ ہٕنٛز پتہٕ وُنہِ آسہِ بچہِ زناے یہِ تو سوچ سے باہر تھا آز اگر تُہۍ وٕچھِو آز چھِ تِمہٕ بٮ۪مارِ یِمن مُتعلق أسۍ پَتہٕ یعنی أسۍ چھِ گۄڈَے آسان پیرنٹ تہِ ڈاکٹر تہِ مینٹلی پریپیئرڈ اوکے بہٕ وَنہٕ تۄہہِ اگر کٲنٛسہِ بۄکہٕ وَچہِ پِشابٕچ فلو کم آسنہٕ کِنۍ ورم آسہِ کھسان أسۍ چھِ اتھ وَنان ہایڈرونیفروسس یا اگر کٲنٛسہِ بچس ٲس آسان کِڈنی ٲس خراب تہِ آسان گٔمٕژ یہِ اوس خراب کِڈنی ہٮ۪تھٕے زٮ۪وان اَسہِ ٲس زٮ۪نہٕ پتہٕ تہِ ٲس نہٕ پتہ لگان کِہینۍ یوٚتتھ تانۍ نہٕ تٔمِس گۄڈٕ واریاہ بٔڑ سویلنگ گژھِ ہے ٹھیٖک واریاہ زیادٕ پین گژھِ ہے یا پِشابس سۭتۍ خوٗن آیو کُنہِ ساتہٕ یا اچانک گٔیو أمِس کانٛہہ ایکسیڈنٹ ٹراما گٔیو اَسہِ لجے پتہ أمِس چھِ کانٛہہ پرابلم بلوغت تک بھی پتہ نہیں چلتا واریاہ بٔڑۍ ٲسۍ آسان گٔمٕتۍ کٲنٛسہِ ٲس نہٕ آسان پَیی آز چھُ وُنہِ بچہِ آسان نٮ۪صفہٕ کھۄتہٕ تہِ کم شِکمس منٛز اور آپ کو ڈیزیز کا پتہ چل جاتا ہے ٹھیک اہن حظ أمِس چھُ یِتھ کٔنٮ۪تھ اوکے اب اس کے لیے اس بیماری کے لیے پروٹوکال بنا ہے کہ ییٚلہِ یہِ بچہِ اگر أمِس یِم پیرامیٖٹرز ٲسۍ یتھ ایجہِ منٛز ماجہِ ہٕنٛدِس شِکمس منٛز تہٕ أمِس کۭتیاہ چانسز چھِ پانے ٹھیٖک گژھنٕکۍ أمِس کۭتیاہ چانسز چھِ کہ یہِ پیٚیہِ آپریٹ کرُن یہ تو پہلے سے پتہ ہوتا ہے ٹھیک یم چھِ تِم بٮ۪مارِ یہِ ؤنۍ مےٚ اکھ مثال تۄہہِ یِتھے کٔنۍ چھِ واریاہ مطلب أزۍ اوس مےٚ اکھ ڈاکٹر صٲب فون کران کہِ مےٚ حظ وٕچھ وُنی الٹرا ساوُنڈس پٮ۪ٹھ بچہِ اکھ أمِس حظ چھُ باسان کلس منٛز برین نٮ۪بر کُن اچھا اوکے برین ٹھیک واریاہ بٮ۪مارِ چھِ تِم کہِ أسۍ چھِ گۄڈے یعنی یتھ پٔرمِشن تہِ چھُ انڈر لا کنٹری ہٕنٛدِس قانوٗنس تحت کہِ ییٚتٮ۪ن تۄہہِ باسیو کہِ یہِ بچہِ ہیٚکہِ نہٕ زِندٕ روٗزِتھ یا أمِس خٲطرٕ چھِ زندگی واریاہ مُشکل أمۍ سٕنٛدٮ۪ن پیرنٹ خٲطرٕ مُشکل یا اجازت بھی ہے کہ یِمن ہیٚکِو تُہۍ ایبارشن تہِ کٔرِتھ پہلے تو پتہ نہیں چلتا تھا بچہ آ جاتا تھا دنیا میں آپ کچھ نہیں کر پاتے تھے ٹھیک یِتھے کٔنۍ چھِ یِم گٔے زنہٕ برونٛہہ اگر أسۍ وۄنۍ یِمن شُمار کرو یِم چھِ بے شُمار تو آپ کا سوال کچھ اور بھی تھا واریاہ بٮ۪مارِ چھِ تِم یِمن پٔزۍ پٲٹھۍ چھُ آسان أرجنٹ علاج ضروٗرت اوکے فار ایگزامپل سٲنِس ہاسپِٹلس منٛز چھِ کل سے مجھے فون آ رہا ہے اَسہِ چھُ وٕنکٮ۪ن تہِ لایک 2 بچہِ ایڈمِٹ أسۍ چھِ یژھان یِمن کرو جلدی آپریشن یِمن چھُنہٕ
یہ غذہٕچ نٲلۍ کمپلیٹ بنیمٕژ کینٛہہ اوہو یہ چھِ اڑوتی رُکِتھ بلکہ چھِ اتھ اڑوتی کنیکشن غلط یعنی بجائے اس کی کہ یہ فوڈ پائپ آسہِ برابر میادس تام وٲژمٕژ یہ چھِ اڑوتی رُکِتھ پتہٕ چھِ شاہ نالہِ سۭتۍ رُکِتھ ٹھیک یعنی غذا کی نالی اور سانس کی نالی آپس میں جڑی ہوئی ہے ایک بڑی پرابلم ہے لیکن علاج کرنا اس کا مشکل نہیں ہے ٹھیک یہ آپریشنز ہمارے ہاں شیر کشمیر انسٹیٹیوٹ میں فی الحال چھُس بہٕ یِمن دۄن انسٹیٹیوشن ناو یِوان بجہِ فیسلٹی چھِ یِمے زٕ دونوں جگہ اس کی فیسلٹی ہے سالوں سے بلکہ دہائیوں سے یہ علاج ہوتا آیا ہے یہ پرابلمز ٹھیک ہوتی رہی ہیں اگر وۄنۍ یہ کانٛہہ بوزِ گۄڈے تو اس کے دماغ میں خوف ہو گیا پیرنٹ میں استغفر اللہ یہ بیمار تہِ گژھِ کشیر میں علاج بالکل ارے بھائی یہ تو دہائیوں سے ہو رہا ہے بچے گھومتے پھرتے ہیں شادیاں ہوئی ہیں بچوں کے بچے ہوئے ہیں جن کی یہ بیماریاں تھیں تو آپ کس چیز سے گھبرا رہے ہیں فار ایگزامپل میں وہ تو یہ سو بیمار ات ما ہیکو أسۍ ویٹ کٔرِتھ کینٛہہ أسۍ وَنو نہٕ یہِ گٔژھِنۍ بوٚڑ بچہ یہ چھُ فٹافٹ یا بہٕ وَنہٕ تۄہہِ راتٕچ مثال لائک کل ہمارے ڈپارٹمنٹ میں جو بچہ ہم نے آپریٹ کیا 3-4 دن وینٹیلیٹر پہ تھا اتھ چھِ وَنان أسۍ ڈایفریگمیٹک ہرنیا بچس ٲسۍ تقریباً یٔڑ ہٕنٛدۍ سٲری أنٛدرِم تان چھاتہِ منٛز اوکے اتھ چھُ ڈِفیکٹ آسان چھاتہِ تہٕ یٔڑ درمیان تقریباً سورُے یعنی میادٕ سپلین بوٚڑ أنٛدرم لۄکُٹ أنٛدرم 80% ساری چیزیں جو ہیں اوپر شفٹ ہو گئی تھی اتھ چھِ أسۍ وَنان ڈایفریگمیٹک ہرنیا اکھ گوٚو چلو أسۍ ٲسۍ یتھ وٕنیُک تام بہٕ چھُس أتی گژھِ سٲنۍ فیسلٹی تہِ ایڈرس أتی گژھِ تۄہہِ مثال کے طور پر یہِ چیٖز تہِ گژھِ کنوے عوامس کہ برونٹھ ٲسۍ أسۍ یِمن بچن کران اوپن سرجریز ایبڈومن سے جاتے تھے اور سرجریز کرتے تھے یعنی پٮ۪ٹھٕ اَسہِ تہِ وۄنۍ پہلے تو ہمارے یہاں نیونیٹل سرجریز نہیں ہوتی تھی مطلب کئی مہینوں سے ہی ہو رہی ہیں بہت بیٚیہِ شکر گزار یعنی پٮ۪ٹھ انڈر ون روف اَسہِ کٲم ہیٚژ کرٕنۍ تب سے تو یہ سارے پیشنٹ شہر کشمیر میں ہو رہے تھے لیکن بہٕ چھُس تۄہہِ وثوق سان وَنان کہ جب سے ہم نے شروع کی تن پٮ۪ٹھ چھُ اَسہِ صرف اکھ بچہ تقریباً 6 یا 7 بچوں میں صرف اکھ بچہ ییٚمِس اوپن سرجری چھِ گٔمٕژ اتنی بڑی پرابلم کے لیے باقی سب بچوں کی تھوریکوسکوپک سرجری ہوئی ہے دوسرے دن تیسرے دن یا چوتھے دن اب اس سے بہتر فیسلٹی آپ کہاں سوچ سکتے ہیں ٹھیک یم چھِ تِم بچہ یمن ارجنسی جن کو آپریشن میں ویٹ نہیں کر سکتے یمن آپریشن سۭتۍ چھِ پتہٕ أتی یُس تۄہہِ وَنان ٲسِو اتٮ۪ن گژھِ بیٛاکھ چیٖز سوال تُہُنٛد ایڈرس پوسٹ آپریٹو کیر بالکل اوکے یہ چھا اگر کُنہِ انسٹیٹیوشنس منٛز آپریشن پتہٕ پوسٹ آپریٹو کیئرٕچ فیسلٹی چھِ اس ڈاکٹر کو اس انسٹیٹیوشن کا کوئی حق نہیں بنتا کہ اس بچے کو روکا جائے اور آپریشن کیا جائے اگر ایسے یہ آسہِ نہٕ پتہ کہ أسۍ ہیٚکو أمِس بچس پوسٹ آپریٹو کیئر ہمارے پاس انٹینسو کیئر کی فیسلٹیز لائک ہمارے ہاسپٹل میں آپ دیکھیں اتنی زیادہ وینٹیلیشن کی پوسٹ آپریٹو یا پری آپریٹو وینٹیلیشن کی فیسلٹی آپ کو پورے جموں اینڈ کشمیر میں کہیں نہیں ہے سب سے زیادہ نمبر آف وینٹیلیٹرز سب سے زیادہ بیڈس جو آئی سی یو بیڈس ہیں قریب 150 بیڈس جو خالی آئی سی یو کے لیے مخصوص ہیں یوتت تام أسۍ پاے آسہِ أسۍ ہیٚکو یوٗتاہ بوٚڑ آپریشن کٔرِتھ پتہٕ ہیٚکوس آپریشن پتہٕ کِیر تہِ کٔرِتھ پننٮ۪ن باقین ساتھین سۭتۍ پیڈیٹرشنن سۭتۍ پیڈیٹک نیونیٹالجسٹن سۭتۍ رٔلِتھ میں تو ہم کیوں کریں گے ایسا آپریشن نہیں کریں گے وہی تو بے ایمانی ہوگی اگر ہم ان کو بولیں گے یہ چوز ہو رہی کیا گژھان اور ہمارے پاس ہم تبھی کرتے ہیں جب ہمارے پاس یہ فیسلٹی ہے یم چھِ تِم یمن منٛز ارجنسی چھُس بہٕ یا کانٛہہ بچہ زاو أمِس چھِ بڑی پیشابٕچ وتھ بنیمٕژ کِہیٖنۍ اوکے ٹھیک امس کیا کرو ہمیں کچھ نہ کچھ کرنا ہے یا تو وہ راستہ بنانا ہے یا ایک بائی پاس بنانا ہے کچھ ٹائم کے لیے اور پہلے زندگی بچانی ہے پھر آگے سوچنا ہے کہ باقی آپریشنز کب ہوں گے جب ان کے لیے مناسب وقت ہوگا بالکل ٹھیک یا کٲنٛسہِ چھِ لۄکٹہِ پیشابٕچ وتھ بنٛد گٔمٕژ أمِس چھنہٕ پیشابٕچ یا أمِس چھُ کُنہِ قٕسمٕچ زال کُنہِ قٕسمُک تھوٚپ یِم چھِ سانہِ خٲطرٕ یِم ارجنٹ سرجریز چھِ اتھ ہیٚکو نہٕ أسۍ پرٛٲرِتھ کِہیٖنۍ اتھ أتی سٲری ہیٚکو نہٕ أسۍ گٔنٛزرٲوِتھ کینٛہہ أتھۍ مُقابل وَنہٕ بہٕ تۄہہِ کینٛہہ سرجری تِژھٕ ییٚتٮ۪ن أسۍ وَنو نہ حظ اتھ ہیٚکو کینٛژس کالس پرٛٲرِتھ 6 مہینے ہاں کچھ بھی زیادہ ٹائم سالوں مہینوں ہفتوں بہٕ وَنہٕ مثال کامن أتی ووت اَسہِ کامن چوٗنٛکہِ آپ کے ٹاپک میں ہے کامن سرجریز بہٕ وَنہٕ تۄہہِ ساروی کھۄتہٕ زیادٕ اگر تُہۍ وٕچھِو بچن منٛز کم سرجریز چھِ گژھان لُکو چھُنہٕ ییٚتہِ نہ ییٚتہِ چھا ختن حال چوٗنٛکہِ یتھ أسۍ وَنان چھِ ختنہٕ سُنت ختن حال آپ کسی نام سے بھی لے لیجیے انگریزی میں سرکمسیجن بولیے أسۍ چھِ عام پٲٹھۍ سوٗنٛچمُت یہِ کہ یہِ چھِ ختن حال کو کبھی سرجری کاؤنٹ نہیں کرتے ہیں بالکل اگر تُہۍ دُنہِکۍ بٔڑۍ بارٕ پیڈیٹک سرجن پیڈیٹک یورالجسٹ وٕچھوُکھ
अगर आप उनका प्रोफाइल देखेंगे, उस प्रोफाइल में लिखा होता है कि मैकमन सर्जरी एक्सपर्टीज, ओके, उसमें सर्कमसीजन उस प्रोफाइल में गिनाया जाता है कि मुझे सर्कमसीजन करने में मेरी एक्सपर्टीज है। ठीक है। तो ये सेंटेंस ही आपको बोलता है कि सर्कमसीजन बस एक वो थोड़ा सा खाल काटने की वो नहीं है महारत, भाई ये एक सर्जिकल प्रोसीजर है। सही। ठीक, वन रिवायतन या मजबूरन दुनियास मज पकान आमुत कि भाई तब होता था, एक रिलीजियस बाइंडिंग है, जहां फैसिलिटी नहीं है तब भी करना है, लेकिन आजकल ये एक सर्जिकल प्रोसीजर है। अगर एब्सेस ड्रेनेज सर्जिकल प्रोसीजर है, एक ऐसे ऑर्गन पे जिस पे आप मिठाइयां बांटते हैं, अगर आपका बच्चा पैदा होता है हॉस्पिटल में तो आप, जो गलत है, सबसे ज्यादा मिठाइयां बांटते हैं, सबसे ज्यादा मुबारकबादियां लेते हैं, ठीक है भाई मेरे यहां बेटा पैदा हुआ है, और ये बेटा इसी वजह से क्योंकि इसके पास वो उजू है जिसका आपको खतना करना है, और अगर इस खतने में आपको जरा सी भी गलती हो गई आप जिंदगी भर पछताएंगे। बिल्कुल ठीक, इसको आप प्रोसीजर नहीं समझते हैं, इसको आप समझते हैं भाई ये रूटीन है, किसी के पास भी जा सकते हैं और कर सकते हैं। बुछुस अम मूजूब वन कॉमन सर्जरीज, सर्कमसिजन, हर्निया, बच्चन हूं पोश अगर न बोन आस वोथमुत के, अनडिसेंडेड टेस्टिस, यम छ तिम सर्जरीज, हाइड्रोसील्स, येतन पोशस अंदि आब छ आसान जमा गोमुत, यम छ बेसिकली पीडियाट्रिक सर्जन सिंद खतर सारी खोतर कॉमन प्रोसीजर। ये वो चीजें हैं जिसमें आपके पास कोई अर्जेंसी नहीं है। अख सवाल छो मेदनस तम पत वुचो बाकी यम कॉमन सर्जरी क्या क्या शिवान कॉमन सर्जरीजन मज अख वनो ते खतनाल खतनाल तुहति हिसाब कत एज तक गस आसिन करमज बच्चस? हाँ, वो खतनाल छन कहीं उम्र, ये सोरी डिपेंड करान आप किस खिते में रहते हैं, आपकी सोच क्या है, आपका मजहब क्या है, ठीक, आपको क्या बताया गया है। मैं सीधे यम साथ कत छो करान तो छो करान एज ए मेडिकल एक्सपर्ट, एज ए सर्जिकल एक्सपर्ट, ओके। नाउ वैसे थी मुसलमान, क्योंकि मैं भी एक मुसलमान हूं, तो मेरा ये भी इसमें मिल जाता है। वो बनता है ओवरऑल छुन कहीं पर्टिकुलर एज इस उम्र पे करो, ओके। अगर तुम पृथ्वी वो ठीक क्या मेडिकली अगर बेनिफिट्स अमिक वो, अगर कह हार्वेस्ट वेसान करें कि मे गसन अमिक खतन हाल सारी गसन बेनिफिट्स, देन इट इज द नियोनेटल पीरियड, यानी नवजायद बच्चों में सर्कमसिजन होना चाहिए। अगर न ज्यादा एज गसा वो सबसे ज्यादा बहुत बहुत जैसे हम लोगों में बहुत लोग इसको मसनून समझते हैं कि भाई 7वें दिन हो, या यहूदियों में देखे 8वें दिन हो, या उससे पहले हो, 7 दिन से पहले हो। अगर तो मैं वही नहीं हूं, सबसे बेहतर टाइम सचमुच पहला हफ्ता होता है सर्कमसिजन के लिए। अच्छा। इस पे और हम बात करेंगे, और यहां से एक कॉलर है फोन पे। हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब, बहुत शुक्रगुजार तुम प्रोग्राम बनावान, डॉक्टर साहबन वन यह शुक्रगुजार आमत। मे डॉक्टर साहबस रिक्वेस्ट मे खुद कोर ना मे नाव मोहम्मद रयान नगीन पे। अच्छा, नगीन पे मोहम्मद रियाज, क्या फरमावा? मे डॉक्टर साहबस सवाल बच्चस कोर मे खुद पे टाइम हॉस्पिटल कोर तमिस, हॉस्पिटल नाव वन बह कहें, खुद ये कोर तमिस मज मज कटान तत लक्ट पेशाब जाए, पे डॉक्टर साहबन अकिस तमो दोप यह विटामिन डी कमी अमिस तो कटान अकुन यह प्रॉब्लम कहें, मगर मन तमिस तमिस पान करान तो सह कटान अत पे दिस तमिस नजर वजर बच्चस जख्म वख्म वुच मे कहें, तम वो तो दोपन पापा मे कटन हूँ तरह फिक्री यह क्या दलील वरम परम ना ना वरम परम कह वो सवाल यून बिल्कुल जायज, यह इमन योत कंप्लेंट कह यह मगर अत मज प्रॉब्लम यह युत तान युत बच्चे तुम वुचुन तुम हेक्यू डिसाइड कर क्या कशन, ठीक, मगर गायबान अगर तुम मे वो अत पे कत कर बह हेक युत वन न मे पता सर्कमसिजन कम कोर्मुत कोता असल कोर्मुत, अच्छा पज पे सह प्रपोर्शन स्किन बराबर आमुत षटन, अंदरिम स्किन नेबरिम स्किन, ठीक, अलाव मा बह क्या वन यह अलाव, मतलब कन सात खतन हाल करने पस बच्चस गोमुत इनकम्प्लीट सर्कमसिजन, ठीक, यह मुकम्मल गोमुत ना मुकम्मल सर्कमसिजन इन बच्चन मज अलाव डॉक्टर वन तुम बूझो बस, ठीक, मिसाल के तो मे वो तो गोड़े एड्रेस, बस बच्चा हस्पताल मज कर शनवनी दोन OPD चलान, अगर वार कर तुम कुन सात कह बच्चे नुन अस सहल वुचन समझन अलाव मा चम मा वापस कुन जाए जुड़ित,
تس گیپ ما امس مل جمع گژھان یتن انفیکشن گژھنک چانسز صحیح تمی موجود گژھان یا الرجی ما چھس تِژھ ییٚمہِ سۭتۍ أمِس کشُن چھُ یِوان صحیح ٹھیک یُتھُے نظر اُکُن پے أسۍ ہٮ۪کو یِمن آرام سان مشورٕ دِتھ کہِ تۄہہِ کیٛاہ گژھِوٕ بہتر کانٛہہ دوا دِموس اتٮ۪ن متنہٕ خٲطرٕ یا بدل کانٛہہ ما پیٚیہِ کرُن یا کِہیٖنۍ ما چھُنہٕ أسۍ دِمو یِمن صرف اکھ ری ایشورنس کہ آپ چاہیے یعنی ایک ماہر کے پاس ان کو جانا ہی جانا ہے. جانا ہی جانا ہے ایک بار. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب ہم بات کر رہے تھے ختنے کے حوالے سے اور آپ نے کہا کہ ٹھیک رہتا ہے اگر نیونیٹل ایج میں ہی کیا جائے یا اس کے بعد تھوڑا سا وقت ہم انتظار کر سکتے ہیں. بہت امہ سۭتۍ گژھِ نا فٲیدٕ تہِ لُکن یہ بہٕ وَنہٕ تۄہہِ یعنی اس پروگرام سے لوگوں کو فائدہ بھی ہونا چاہیے. أسۍ کیٛازِ چھِ وَنان یہِ کۭژاہ ایڈوانٹیج گۄڈنِچ ایڈوانٹیج ییٚلہِ أسۍ مُقابلہٕ چھِ کران ختن حالہِ یا سرکمسیشنس نان سرکمسائزڈ پاپولیشن آف دا ورلڈ اوکے آپ دیکھیں وہاں دو ہی ایڈوانٹیجز ملتی ہیں ختن کروا یا نہ کروا یہ ڈبیٹ یا اکہ مذہبک ایک ونت اہن یہ ریلیجیس بائنڈنگ میڈیکلی تو آپ اس ڈبیٹ کا کوئی اور ریزن ہوگا نا ڈبیٹ میں پڑھنے کا. اگر ون تھی ونو سرکمسیجن اس زی ایڈوانٹیج یتن ہیکو کرت پروو پن پان سے بائی سرکمسیجن سے ایک تو مذہب کو الگ چھوڑ کے میڈیکل گراؤنڈس نمبر 1 کہ یمن لکن انفیکشن گھنک زیادہ چانسز آسان ارلی ایج مز یا اگر تمن بے کا جینیٹو یورینری ایشو آس اگر آپ ختنہ کرتے ہیں تو ان کے انفیکشن ہونے کے چانسز ختم ہو جاتے ہیں. اگر ختم نہ ہوں یہ تو بہت اعلیٰ حد تک کم ہو جاتے ہیں. ٹھیک نمبر 1 نمبر 2 یہ تو میڈیکلی پرون ہے کہ مشکل سے کسی سرکمسائزڈ انسان میں آپ جو ہے پینائل کینسر دیکھتے ہیں. ٹھیک یہ پینائل کینسر کامن تمنی لوکن مز یم انسرکمسائزڈ. تو یہ دو بڑی ایڈوانٹیجز ہیں میڈیکل گراؤنڈس. نمبر 2 اگر ون یہ لائک پینائل کینسر کا بھی اگر آپ ایڈوانٹیج لینا چاہتے ہیں اس میں بھی یہ نہیں کہ آپ انتظار کر کے کریں. آپ جتنا پہلے اس بچے کا سرکمسیجن کرتے ہیں اتنے آپ کو اس معاملے میں بھی فائدے زیادہ ملتے ہیں. بالکل صحیح. نمبر 1 دویم ایڈوانٹیج یمن بچہ لکٹ آسان یمن آسان پین فائبرس یمن پورٕ ڈیولپ آسان ون گمت کہیں اس یمن احساس دگیوند آسان سہ باقین بڑن بچن مقابل آسان واریاہ کم. اس لیے یمن زیادہ پین کلر پیوان دن کہین یا تمہ سات زیادہ انفلٹریشن پیوان دن انرجیسکن ہز کہین یہ آرام سے ہو جاتا ہے. نمبر 3 یہ بچہ جب بڑھ جاتا ہے نا ام سندس احساس مزے آسان کہ مے زہ گمز ختن حال مے زہ کنس پین دسمز بہ ڈاکٹرس نش ام خطر نم یہ بہت اچھا امہ بجائے اگر تھی وچھون کھانا بچہ جیسے 5-6 مہینے سے آگے یم سات بچہ پرزناوان یہ وات میں مول یہ میں موج یہ زان نہیں بہ اور 4-5 لوگ آس پاس کھڑے ہو جاتے ہیں تو اس کے دو طرح کی سب سے بڑا ٹراما اس آدمی کو بہ کیازِ روٹھس تھی ونو. تو ہمیشہ بڑے بچے کو جب آپ سرکمسیجن کرتے ہیں تو ایک لیول کا سائیکولوجیکل ٹراما لے کے یہ بچہ بڑا ہو جاتا ہے. اگر امس بچس زا نا اتن بی کھانا پرابلم اگر تھی کنس ونو نا پتہ امس ؤلو ڈائپر بون امس ؤلو پاجام بون سہ ڈاکٹرس نظر دِوان اتن دن اس کو صرف یاد وہی آتا ہے کہ یہ چھُس میں تمہ دہ تہ کورمت ییٚمہِ دۄہ میں ختن حال چکر. تو اگر اس احساس سے پہلے آپ بچے کا سرکمسیجن کر لیتے ہیں ہیل بھی جلدی ہو جاتا ہے بچے کو درد نہیں ہوتا اور آپ کو زیادہ ایڈوانٹیجز مل جاتے ہیں. آپ نے کہا کہ نا جب ہم آگے بڑھتے ہیں نا ترقی ہوتی ہے برو کالے اس بچے رٹت پیوان ان سو 3 وُہُر 4 وُہُر ایون 5 وُہُر تہ پتہ ٲسۍ تٔمِس. نہیں بدقسمتی سے آج بھی وہی ہوتا ہے. اس نش یم تہ ختن حال کرنے خاطر لُکھ یوان سب سے زیادہ اگر تمس ژےٚ کون حظ کوٚرُتھ گۄڈٕ ریزنز عجیب ہے. میں نظ مون بڑ ببن میں نظ مون ہش ماج ہمیں وونم یہ کمزور امس نظ ہیکو نہ کرتی. مہربانی کر کے یہ سب چیزیں دماغ سے نکالی جائیں. اگر آپ کو میڈیکل ایکسپرٹ سے پہ بھروسہ ہے جب آپ اپنی بہت بڑی پرابلم سالو کرنے کے لیے کسی ایکسپرٹ کے پاس جاتے ہیں ان سے مشورہ لیتے ہیں تو یہ مشورہ کیوں نہیں سنتے؟ اس میں میرا ذاتی غرض کوئی نہیں ہے. نہیں بالکل صحیح بات آپ نے فرمائی. تو ڈاکٹر صاحب بیٚیہِ کامن پیڈیاٹرک سرجریز کیا سرجری پیڈیاٹرک سرجری بہت ونان اگر تو پیڈیاٹرک سرجن سن ڈومین وچھو چیز نہیں آپ 2 چیزیں اس میں ایکسکلوڈ کر دیجئے. پہلے نمبر 1 اس پیڈیاٹرک سرجن انلیس کہاں پیڈیاٹرک سرجن گھِ سہ کر پتہ مزید تمن چیزن من ٹریننگ لائک کارڈیک ہارٹ کی سرجریز. ڈونٹ گو ٹو اے پیڈیاٹرک سرجن. ہاں مشورہ آپ لے سکتے ہیں لیکن آپ سرجری پیڈیاٹرک سرجن جو پیڈیاٹرک سرجری میں ٹرینڈ ہے نہیں کرا سکتے. اکثر کچھ چھوٹی پرابلمس برین آپ نہیں کرا سکتے لائک برین ٹیومر یا باقی چیزیں لیکن برین سے ریلیٹڈ کچھ چھوٹی چیزیں جس کے بہ ونان
تم لۄکچہِ مۄکچہِ پرابلمز ہاں پیڈیٹک سرجن ہندس ڈومینس من کران نیورو سرجنز بھی کرتے ہیں, پیڈیٹکس بھی کرتے ہیں, انکیفلوسیلز, میننگوسیلز, مائلومیننگوسیلز, باقی چیزیں جو سپائن اور برین سے متعلق. ادروائز برین اور سپائن پیڈیٹک سرجن نہیں کرتے, ہارٹ نہیں کرتے ہیں, ٹھیک, یا آرتھوپیڈک جو ہیں اکثر چیزیں نہیں کرتے. باقی اگر تھی وچھو ات عمر دوران اس عمر ہند پن سو لمٹ ات دوران یم تہ اکثر پرابلم بچن, ہاں آنکھ کا نہیں کرتے ہیں, کی سپیشلائزڈ چیز تم کران کی. اوور آل ہے کیا پیڈیٹک سرجری یت کن تھی ونان جنرل سرجن, تو پیڈیٹک سرجن کو آپ سمجھیے کہ پیڈیٹک سرجن کران لکٹن بچن ہن زیادہ جنرل سرجری, جو چیزیں جنرل سرجری میں آتی ہیں, بیٚیہِ کینٛہہ سپیشل سرجریز. اوکے ون اتہ کامن یم سات کامن گنزراو تمہ سۭتۍ لگہِ تۄہہِ زیادٕ احساس. مےٚ ووٚن تۄہہِ جیسے ہائیڈروسیل چھُ بچن مز, یعنی پوشس أنٛدۍ أنٛدۍ چھُ آب جمع گوٚمُت, ہرنیا چھُ بچس کَژھس منٛز یا جسمہٕ کِس بیٚیہِ کُنہِ حصس منٛز, یا یِتھ کٔنۍ بہٕ ونان اوسُس جنیٹو یورینری پرابلم, چاہے تم ریکنسٹرکٹیو چھِ, ابسٹرکٹیو چھِ, بیٚیہِ کینٛہہ چھِ, یِم سارے پرابلم یورولاجیکل پرابلمز یا لیور سے ریلیٹڈ سرجریز, ٹیومرز یا انٹسٹائنل, اسٹامک, ہیڈ اینڈ نیک, بہت ساری سرجریز اس میں کور ہو جاتی ہیں. دپان بعض وقت دپان ام پوش تم نبر درامت کہین, ہاں ام پیو آپریشن کر. بالکل یہ واریاہ کامن, ٹھیک, یہ بھی ایک کامن سرجری ہے. بیسیکلی کیا پوش بون وس یہ 90% یعنی بچن آسان زن وزی پوش بون ووتمت, اخ یا دونوے, ٹھیک, دونوے آسان بون ورمت 90%. 10% بچہ تم یمن زن وز پوش چھن آسان اخ یا دونوے بون ورمت کی, یا اخ زیادہ اخ یا کن سات دونوے. 10%. مگر اگر یہ بچہ آئے زامت پریمیچور پریٹرم, ٹھیک, یہ ونتو اکثر نوان ام خاطر 17 ہفتہ, ٹھیک, یمو 17 ہفتو برہ اگر آئے زامت یمن بچن مز انسیڈنس تقریباً 30%, ٹھیک, یعنی 3% وچھو نو تھی اخ یا دونوے پوش بون ورمت کی. مگر گابرن چھن کی, بالکل چھن گابرن کی. یمن 10% ہند 90%, 60 پہ 90%, دیٹ مینس یہ تر تو یتھ فکری کہ یمو 10%, 10 اگر تھی نیو ہتہ مز 10 بچن چھن پوش بون ورمت, یعنی 7 بچہ زائے 10 چھن پوش ورمت بون کی. اگر تھی 3 رتن انتظار کرو تم آسان پانے نا 10 مز آسان 9 ورمت یا کم سے کم 8 ورمت, ٹھیک, اوکے, 8 یا 9 تک بچان اخ 2 بچہ, یعنی 7 بچہ یمن پوش آسان بون ورمت کہین. اگر اس 10 بچن وچان یمن چھن زن وز پوش ورمت بون, 3 ریت اگر تھی یمن بچن نظر دیو 3 یا 4 رتن مز, ات وچھو تھی 8 یا 9 بیٚیہِ بون, تک بچان سُہ 1 بچہ یا 2 بچہ, یعنی ہتہ مز 1 یا 1.5 یا 2 بچہ تم یمن تھی سرجری پیو کر. اوکے, سارے چھن سرجری کریں کی, یا تھی ہیکو یہ ڈیسائڈ کرت گۄڈنیتھ ہاں ون چھن بچس چھن پوش ووتمت بون تو خبر کیا, البتہ آپ اس میں زیادہ ویٹ بھی نہیں کر سکتے. 3 مہینے آپ نے کہا, 3 مہینے نہیں 3 مہینے تک آپ کو پتا چلے گا کہ یہ وہ تھا بون یا نہ وہ تھا. اگر یہ 3 ریت پہ چھن بون ووتمت کی, 3 رتن تک ووتمت کی, بہت ریموٹ چانسز ہیں کہ شاید آپ کو 6 مہینے کے بعد کوئی ایک آدھ ملے یمس ون ام ہتہ مز بیٚیہِ بون ووتمت, ادروائز اس کے بعد چانسز بہت کم ہے. تو ڈاکٹر صاحب ایک اور کالر ہیں ہمارے ساتھ اس وقت لائن پہ. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر بہت بیمنا پہ نصرت. کت پہ نصرت جی؟ سر بیمنا پہ. اچھا دلنا سر مے 17 رتن ہند بچہ. اہن حظ. سر مے ون تمس کھوتن کرنے. اہن حظ. مے ڈاکٹر صاحبس یہ سوال کہ مے ون تو ڈائپر کتس کالس پیوان یمن بند کرن تاکہ اس کرو یمن ون کھوتنا, تو بیٚیہِ ونہا بہٕ ڈاکٹر صاحبس یتھ موسمس مز روزا مے بہتر امس کرن. چلو, ہاں نصرت جی, یہ سہ سوال اس سن کے متھس ایڈریس کران. اچھا سوال ہے, سوال اچھا, دماغ میں بھی کچھ چیزیں ہیں. ہاں بالکل, عام لوگوں کی یہ اصل ہمیں موقع ملا کچھ متھس کو سالو کرنے کا. نمبر 1, ڈائپر اور ختنہ اس میں کوئی ریلیشن نہیں ہے, ٹھیک. پہلے ہی بند نہیں کرنا ہے ڈائپر, کچھ نہیں, بالکل نہیں, بلکہ سرکمسیجن کرنے کے بعد بھی 5 منٹ میں ہم سب کو ڈائپر پہناتے ہیں, ٹھیک. سرکمسیجن سے پہلے اس کا ڈائپر سے کوئی واسطہ نہیں. اب میں سیدھا جواب دے دیتا ہوں, اسٹریٹ فارورڈ جواب. یہ کچھ کویکس کی عادت ہے, اسٹریٹ, کیونکہ ایسے تو سینکڑوں ہم دیکھتے ہیں نا روز جو سوال پوچھتے ہیں. یہ کچھ کویکس کی عادت ہے, جہاں ان کو لگے
कि मेरे लिए ये खतना करना मुश्किल है सह वन अमिस हेकि तान खतना गसित कहीं अमिस ये बोजन यवान तान अमिस अतन चर्बी ज्यादा ठीक अमिस थो तान डायपर बंद कर यह नेर अमिस पोश नबर पे नेर अमिस नबर अमिस डायपर सत अंदर गसान ये डायपर सत अंदर गसान तो लागे कुस बिल्कुल सही ठीक अगर हाँ ये सीजन सुनिए मैं जवाब दूंगा ये डॉक्टर साहब मैं तीनों चीजों का जवाब दूंगा नंबर 1 सो डायपर और इसका ये मिथ खत्म इसमें कोई रिश्ता नहीं ठीक है नंबर 2 इसका कोई मौसम कंट्रा इंडिकेटेड नहीं है ओके सर्कमसीजन हेकु तुम कुन ते मौसम माइनस टेम्परेचरस मज करित हॉट वेदरस मज करित इसका कोई रिश्ता नहीं है ठीक है नंबर 2 मतलब आप देखिए जैसे ये बच्चे की माँ में फोन कर रही है मैं उस बच्चे 17 रेतन मुमकिन अकिस 2 रेतन पे गम कंस निश पन बच्चे मे अमिस खतन हाल कर तम ना बेसिकली वो कुवैक अपने टाइम का इंतजार कर रहे हैं ना व्हेन ही इज कंफर्टेबल वो बच्चे की कंफर्ट थोड़ी सोचेगा या माँ बाप की कंफर्ट सोच रहा है सह यह वुचान मे कम साथ गि सहल कर मे कर तग यह कर बह करस तमी दो तो इसका कोई रिश्ता इसके साथ नहीं तो फरमो वनी कथन मज 5 मिनट पत डायपर वापस लागान अगर आपने उसकी सर्जरी की यह अत जख्म अत पे दवा लगित पत यम सात डायपर लोग यह कर पेशाब अमिस मा इन्फेक्शन बिल्कुल गि कहीं इस आब तुम चन खतर इस्तेमाल कर या नलकस मज गसान किसी भी इंसान का पेशाब अगर वो इन्फेक्टेड नहीं है मेडिकली उस पानी से भी अच्छा है तो लोग जवाब मिला था बिल्कुल तो अब माहिर है यानी पेशाब में इन्फेक्शन कहीं तो ये इन्फेक्शन क्यों करेगा ये पानी ही है ना इसमें कुछ नमकियात हैं आप सुनिए इसमें कुछ नमकियात हैं कुछ और जुज़ू इसके साथ मिले हुए हैं लेकिन ये इन्फेक्शन का रीजन नहीं है तेल क्या लाग बल्कि अगर तुम वुचो डायपरस मज अगर इस तुम वन जख्म ठीक है पेशाब पे जख्मस पे कहीं असर कोई इन्फेक्शन नहीं होता गोडनिकुई चीज क्या करान चलो आजकल वन यम सर्कमसिजन अक्सर करान सिवाय तिमन बचन मज यमन मजबूरी गई लाइक जो हम सर्कमसिजन करते हैं आजकल तो हम यूजुअली किसी का टांका भी नहीं लगाते ठीक यमन जैसे विदाउट किसी एडेसिव ग्लू या ग्लू लगा के कर लेते हैं आप उसके बिना भी छोड़ तरीके बहुत हैं आप सर्कमसिजन कैसे करते हैं सर्कमसिजन के कुछ अपनी जो है प्रीरिक्विजिट्स हैं कि सर्कमसिजन कैसा होना चाहिए ये क्युथ गज गसन अत जो सारी को दोम चीज आपको अगर कभी टांका लगाना है किस में लगाना है मिसाल बे मिसाल अगर आप एक्सपेक्ट करते हैं मेरे बचस ये वो मैं मूजब कि ये भी एक मिथ है बहुत सारे पेरेंट्स आएंगे डॉक्टर साहब तो टेब दिवान कि टेब रही छो कर ठीक है अरे भाई सपोज आपके बच्चे का जो उजू है ये टेढ़ा है और ये टेढ़ापन इसमें इसलिए है कि अमिस पन चम ये चम तिथ अमिस और जान विज कह आसन लाइक यह डिविएट गुमुत अकिस साइडस कुन अमिस उजू डिविएट कर जब हम खतना करेंगे तो हमें एज एन एक्सपर्ट ये भी सोचना है कि यस अमिस बड़ प्रॉब्लम यह गमिस वनी हल ग सही बात है ठीक है सही बात यह गली हल ये अमिस शिफ्ट करो पन्ने जाए और शिफ्ट आप बिना टांके कर ही नहीं सकते तो आप ये कदगन नहीं लगा सकते ना सर्जन को जिन्हें मिस्टेक लगी अरे तब तो आपका बच्चा ठीक ही नहीं होगा अगर वही बच्चा ठीक सिंपल सर्कमसिजन है उसमें आप कुछ भी ना करो अगर तो अमिस सिर्फ छू चम थमुज पान वन बराबर ठीक ये बिल्कुल बिना किसी टांके बिना किसी गिलो बिना किसी ड्रेसिंग के इतना खूबसूरत हील होगा अच्छा ठीक अच्छा भुवन जस्ट एनेक्डोट अभी 4 दिन या 5 दिन पहले कारगिल से 2 बच्चे आ गए ठीक एक ही फैमिली के कजिन्स थे वो 2 बच्चे ऐसे चिमन खाता नालमस कहता है प्रॉब्लम गमस ऐसे उसको लदा कि मनचुन ठीक के मैं कसमन कहता हूं उस आदमी ने न कोई टांका लगाया था न उसने कोई दवाई मली थी न कोई ड्रेसिंग की थी वो इतने खूबसूरत सर्कमसिजन थे अच्छा। उनको बेचारों को कुछ गलत फहमी थी ये मैंने जस्ट एक मिसाल दी तो सर्कमसिजन में इंपॉर्टेंट क्या है ये एक्सपर्टीज कि आप इस बच्चे की हर तरफ 360 डिग्री में जहां जितना प्रपोर्शन आपको जो स्किन के 2 साइड्स होते हैं चाहिए वो होना चाहिए दूसरी चीज ब्लीडिंग नहीं होनी चाहिए तीसरी चीज पेन नहीं होना चाहिए बाकी चीजें इसमें कोई अहमियत नहीं रखते आप डायपर उस वक्त पहने या बाद में पहने उससे कोई फर्क मिथ ये थी या सो क्या करान मोल मोज थवान अमिस बचस योस न अमिस इवन कमीज गस अत पे पेन कहें सो हर तक गंडित तो पजाम या डायपर लग लंगूट तमन दोन लागा नहीं वजह क्या थी
वजह यह थी कि अवेयरनेस सही नहीं थी, लोगों को पता ही नहीं था। अच्छा, अब आजकल जैसे आप सर्कमसिजन करते, मैं तो कह रहा हूं यही, जैसे अब आप सर्कमसिजन वुचो, मिसाल के तौर पर कंस कोर कुन जाए सर्कमसिजन, ठीक, इसने अनस्टेराइल कोई इंस्ट्रूमेंट उठा दिया और काट दिया, ओके, उसने इसका भी ख्याल नहीं रखा कि अमिस मा गसी ब्लीडिंग, गचा या ना गचा, अमिस गई ब्लीडिंग। अब ब्लीडिंग रोकने के लिए कुछ देसी तरीके भी हैं, कंस तुल अम थो सूर अत पेट, कंस तुल अम लोग पन पेट, ठीक, अब इसकी ब्लीडिंग हुई, स्वेलिंग ज्यादा हुई, उसके बाद वहां पे सपोज ब्लड इकट्ठा हुआ, एक क्लॉट जैसा बन गया, एक बिल्कुल आप देख नहीं पाते हैं उसकी तरफ। ये बच्चा, आप इसको डायपर कैसे पहनाएंगे? आप नहीं पहना सकते। अगर वहीं तो बच्चा छू मिसाल के तौर पर सर्कमसिजन कोरमुत, आपने इसका एक पेनलेस सर्कमसिजन किया है, आपने लोकली कोई दवाई मली है, यहां थोड़ा सा इंजेक्ट किया है, बच्चे का सर्कमसिजन बिल्कुल पेनलेस हुआ है, उसके बाद पेन को कंट्रोल करने के लिए आपने दवाई दी है, नंबर 1। आपने ब्लड लेस किया है, कोई ब्लीडिंग नहीं होने दी है, और उसके बाद आपने इसको एक कॉस्मेटिक सर्कमसिजन किया है, अच्छी तरह दोनों सब जगह बहुत अच्छी तरह मिली हुई है, जिसमें कोई खतरा नहीं है, ठीक, तो आप उसको डायपर क्यों नहीं पहनाएंगे? बल्कि ये चीज भी लोग समझ लें कि यूता ये ड्राई रोज अत पेट क्रस्ट बनान क्रोल वन, वो ज्यादा सख्त हो जाता है, बच्चे को पेशाब करना मुश्किल हो जाता है। यूता ये वेट रोज तो वो क्रस्ट जो है वो हार्ड नहीं बनता, बच्चे को आगे का छेद बंद नहीं होता, बच्चे पेशाब ठीक पट करन, और वो बिल्कुल मुलायम रहता है और जल्दी से हील हो जाता है। इसलिए डायपर उसके बाद पहनाने में, वेट रखने में एडवांटेज है रादर देन डिसएडवांटेज। और कुछ बच्चों को इन्फेक्शन होता है, हाँ, है ना, उसका क्या कारण है, क्या वजह हो सकती है? यही कि वो ऐसे एक्सपर्ट के पास गए हैं जिनको आप कह रहे हैं बच्चों का मतलब सर्कमसिजन, हाँ हाँ, क्यों नहीं होगा? आप मुझे बताइए, हल्का सा भी जख्म आपके हाथ पे लगा, डिपेंड करता है कि ये कहां लगा, किस चीज से लगा। अगर तो कोई गंद चीज से छू, गंद किल से छू, लोग मत इन्फेक्शन जी, तो इन्फेक्शन के चांसेस हैं। हल्के से टच में तो मिलियंस ऑफ जो हैं जरासीम होते हैं, या आपका अपना ही हाथ अगर साफ नहीं है और इसमें जख्म लगा, सबसे ज्यादा ऑर्गेनिज्म्स आपके अपने हाथ पे ही बैठे हुए हैं, यही सबसे बड़ा सोर्स है रादर देन द थिंग विच कॉज्ड इट, ठीक। ऐसे ही सपोज आपने एक गंदे ऑर्गन पे सर्कमसिजन किया, आपने इसको गंदे इंस्ट्रूमेंट से किया, आपने बिना ग्लव्स के गंदे हाथ लगाए, इन्फेक्शन तो होगा ही। डॉक्टर साहब, इस पे हम और बात करेंगे। यहां से एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ रहे हैं, देखते हैं कि ये कॉलर कहां से हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। सर बस बेमिना पेट टीचर बेमिना पेट छुआ सर नाव क्या छो रमी सर फरमाइश सवाल पन मे एक्चुअली बचस वह रहते ठीक अहन यम सात बोन गो ना तमिस मदर पूरा शुगर अहन तो तम पे यम सात डिलीवरी पे टाइम साइज आसान बचस पेशाब करने जाए अहन सो थोड़ा तथ साइज थोड़ा लकुट ठीक सर साइजस मज लकुट अहन अहन तम पे हायो अमिस डॉक्टर साहबस ठीक तम दोपे परवाय कह तो क्या अमिस सर्जरी क्या अमिस कर जो खतरनाक मे हट बाकी मसल तो बहुत तुम वन तमिस साइज मतलब डेवलप क्या चलिए एक और अच्छी मिथ का जवाब मुझे अच्छा लग रहा है ऐसे सवाल लेने में। बहुत अच्छा। वारिया पेरेंट्स बल्कि अक्सर पेरेंट्स इनकी कुछ गलत फहमी यमो प्रॉब्लम वन यह रेयर यानी कंस बच्चस नॉर्मल खोत कम साइज आसन उजवस अच्छे वन माइक्रोपीनिस। ओके, आप जितने नाजरीन सुन रहे हैं देख रहे हैं, चले मैं समझा देता हूं। बिल्कुल बिल्कुल। अगर कंस बच्चस वन मतलब अत बिफोर प्यूबर्टी अगर कंस बच्चस वन कि अगर अमिस बेस पे लमन सत यूता लमो बेस पे पत वो कि अम सज लेंथ 2 सेंटीमीटर या अम खुद ज्यादा, ठीक, तो ये एक नॉर्मल रेंज में आता है। अच्छा, ओके, ये नॉर्मल रेंज। नंबर्स जो लोगों को समझना चाहिए बहुत जरूरी है। हर बच्चे का उजू या ऑर्गन यानी पीनिस बराबर नहीं होता।
فرق ہوتا ہے. یہ ویریشن تو ایڈلٹس میں بھی ہے, بچوں کی تو بات ہی نہیں. صحیح بات ہے. ٹھیک. اب ہوتا کیا ہے, جیسے ایک ہی ماں کے 2 بچے ہیں, ایک ہی ماں کے 2 بچے, ایک بچے کا عضو ان کو لگ رہا ہے ٹھیک ہے, دوسرے بچے کا آرگن لگ رہا ہے کہ چھوٹا ہے, یا کوئی کزن ہے گھر میں, یا کوئی نیبر ہے, ہمسایہ ہے, کسی رشتہ دار کا بچہ ہے, بچے ایک دوسرے کی گود میں چلے جاتے ہیں. ٹھیک, جب مائیں دیکھتی ہیں تو وہ کمپیریزن شروع کر دیتے ہیں. صحیح بات ہے. ٹھیک ہے, نہ وہ میری کزن ہے, اس کے بچے کا تو ٹھیک ہے, یا میں اس بیاق بوڑھ بچ نکلو اس گوڑ زامت اس کا تو ٹھیک تھا. پلیز یہ کمپیریزن نہ کریں. اگر یہ نارمل رینج میں ہے تو آپ کا بچہ ٹھیک ہے, ہیلدی ہے. دوسرا ایشو, بہت بڑی عمر تک بچے آتے رہتے ہیں, پیرنٹس آتے رہتے ہیں, ڈاکٹر صاحب یہ نہ چھنیمس بوڑھی گا. ٹھیک, ارے بھائی یہ ایسا نہیں ہے آپ اس کو بیج بو کے آپ نے دیکھ لیا ہر روز دیکھے کہ کتنا بڑا ہوا. نہیں, اچھ قدرتن پانے کا گنتھ مسئلہ گئے کہ یہ بچہ جب پیدا ہوتا ہے نا, خالی یہ جو ہارمون ڈیپینڈنٹ گروتھ ہے. ٹھیک, بچہ پیدا ہوا تو بچوں کا یہ ٹیسٹوسٹیرون ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے. اور ٹیسٹوسٹیرون سرجز جو آتی ہیں انسان کو, یہ 2 ہی ہوتی ہیں. آنکھ جو گوڑنکن 2-3 رہتن مزیوان, تو اس میں تھوڑا سا چینج آ جاتا ہے, بہت منیمل چینج. اس کے بعد ساری چینج بلوغت پہ آ جاتی ہے. ٹھیک ہے, اس لیے 3 مہینے اور 13-14 سال کے بیچ میں اسے پریشان مت ہو جائیے. یہ جیسے ایک لڑکی کی مثال لیجیے, اگر آپ 2 بچوں کے بال ایک جیسے کاٹیں گے, لڑکا اور لڑکی, کپڑے ایک جیسے پہنائیں گے, آپ کو 8-9 سال 10 سال تک پتہ ہی نہیں چلے گا لڑکا کون ہے لڑکی کون ہے. بالکل. ٹھیک ہے, اب بلوغت کے بعد ہی آپ کو وہ آثار دکھتے ہیں, یہ لڑکی بن رہی ہے اور یہ لڑکا بن رہا ہے. تب تک تو آپ نے نہیں دیکھا. تو سارے جو آرگنز جن کو ڈفرینشیٹ کرتے ہیں, ان کا ایک قدرت نے ٹائم رکھا ہوا, اور وہ بلوغت کا ٹائم ہے, پیوبرٹی کا ٹائم ہے. اس بیچ آپ اس میں پریشان مت ہو جائیے. تیسری وجہ, یہ بچے جو ہیں وارین بچن چاسان اتن فیٹ اماؤنٹ آف فیٹ تھوڑا زیادہ پا. ٹھیک, پیوبک فیٹ. آرگن ٹھیک ہوتا ہے لیکن وہ فیٹ میں چھپ جاتا ہے, کنسیل ہو جاتا ہے, اور پیرنٹس کو لگتا ہے کہ چونکہ وہ دکھائی نہیں دیتا, ادروائز آرگن نارمل ہوتا ہے. ایون اکھ سوالس مز فرمو یمو دبک امس یہ بچہ ڈیلیور گو, امس اس ماجہ تھوڑا شوگر, یہ تمیک احساس, پتہ گمت ڈاکٹرس نش, ڈاکٹرن چھ بامبریم کہ بہ کر امس ختم, یہ گئی سورے. نہیں, شوگر سے ریلیٹڈ تو یہ نہیں ہے, مطلب مائکروپینس. اور مجھے امید ہے کہ اس بچے کا آرگن بھی صحیح ہوگا. ٹھیک ہے, لیکن کوئی وجہ ہوگی, جیسے وارین بچن چاسان اچھس وننی بیریڈ پینس اور کنسیل پینس. ٹھیک ہوتا ہے. بہت بچوں کا آرگن ایسا بھی ہوتا ہے کہ جس اتنی فیٹ چاسان یا سکن چاسان, وہ 89% اسی میں چھپا ہوتا ہے, چاہے وہ فیٹ ہو یا زیادہ ہو. وہ آپریشن سے جب باہر نکالتے ہیں ایک دم نارمل لگتا ہے. ٹھیک, ایسا بھی ہوتا ہے. اس لیے ایکسپرٹس وچن ضروری, وہی تو ایسس کر لے گا, وہی ان کو احساس دے گا کہ تھی بل بامبریمت, امس بچس سائز ٹھیک, یا امس کن قسم سرجیکل پروسیجر کہین, یا آپ اپنے ٹائم پہ یہ سب ٹھیک ہو جائے گا. وہ ریئیشنس لے کے یہ بالکل گھر میں مطمئن رہیں. اب جن کو انہوں نے دکھایا ہوگا, چاہے وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے شاید انہوں نے کسی اچھے ایکسپرٹ کو دکھایا ہو, اور انہوں نے اچھی نیت سے یہ کہہ دیا ہو کہ اگر تو یتھس بچس یہ امس آرگن لۄکُٹ چھُ یا چھپت بوزن چھُنہٕ کہ کوئی عام آدمی جن کے پاس آپ سرکمسیجن کراتے ہیں, شاید اس بچے کا نہیں کر پائے گا اچھا سرکمسیجن. اس لیے شاید انہوں نے یہ رائے دی ہو کہ یہ سرکمسیجن ادری ہو. میری جو ہے میں بھی ویسا ہی سمجھا اس سوال کو. تو اور بڑی خوبصورت باتیں ڈاکٹر صاحب آپ کر رہے ہیں اس لحاظ سے کہ آج ساری غلط فہمیاں عام لوگوں کی جو ہیں وہ دور ہو رہی ہیں. میں ذاتی طور بھی بہت خوش ہوں اور آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ ایسی باتیں عام لوگوں کو بتا رہے ہیں. سوئی کت ات کن میں ون امس بچس نہ ڈائپر لگان نہ لنگوٹ نہ سا امس گژھِ انفیکشن. یہ زن تۄہہِ ووٚنوٕ نہ سا یہ سۄ چھنہٕ آز وۄنۍ کتھ کینٛہہ, آج زمانہ کہیں سے کہیں پہنچ گیا ہے. تو سوئی کت کرو بیٚیہِ أسۍ یُس زن أسۍ ونان چھِ اتھ چھا پتہٕ اتھ چھُنہ أزکِس زمانس منٛز انفیکشن کٕہٕنۍ خطرٕ روزان؟ أزکِس زمانس میں انفیکشن کا خطرہ ہمیشہ تھا اور آج کے زمانے میں بھی ہے. خدا نخواستہ آج کا انفیکشن کوئی ایسا ہو جو ریزسٹنٹ ہو, وہ پرانے زمانے کے انفیکشن سے زیادہ خطرناک ہے. ٹھیک, ایسا نہیں انفیکشن. تو انفیکشن میں خالی آپ احتیاط برت سکتے ہیں, روک نہیں سکتے ہیں. ٹھیک, اب احتیاط کیا ہے؟ آپ کو کسی بچے کا ختنہ کرنا ہے. نمبر 1, جو کرنے والا ہو وہ صاف پاک ہو, وہ اسٹرائل ہو, ایکسپرٹ ہو. نمبر 2, آپ جس ماحول میں کر رہے ہیں وہ ماحول صاف و پاک ہو.
जैसे ये ना कि आपने किसी गंदे जगह पे कर दिया, गंदा इंस्ट्रूमेंट उठा लिया, गंदे हाथ लगाए तो इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ जाएंगे। तम पत्त छ आसान अगर तुम वुचो चूंकि इंसानस छु पनुन युस कुदरती दिफाई निजाम इंसानस छु इन्फेक्शन बचानुक अक्सर छु ऐसे रब बचावन तमी दिफाई निजाम से हमेशा दवाइयों की जरूरत नहीं पड़ती। मतलब भवन तो डेटा अगर आप 100 गंदे हाथ से भी 100 सर्कमसिजन करेंगे, गंदे माहौल में भी करेंगे जी। मुझे नहीं लगता 8 से 10% लोगों में इन्फेक्शन हो जाएगा। वो इन्फेक्शन का दिफा खुद ही करेंगे, वो खुद ही ठीक हो जाएंगे। लेकिन इतनी छोटी तादाद में भी अगर ये इन्फेक्शन हो गए और बहुत सीरियस इन्फेक्शन हो गए और एक की भी जान ले ली तो हमें कितना अफसोस होगा। बिल्कुल सही। मतलब हुचुन के कि आज नज गैसलिन क्यों नहीं होगा इन्फेक्शन? इन्फेक्शन आज भी होगा। हाँ, पहले ज्यादा थे, पहले जाने जाती थी, पहले मर जाते थे बच्चे इन्फेक्शन होने से, इन्फेक्शन सर्कमसिजन से। अच्छा, सबसे बड़ी चीज ये इस वारिया चीज के कारण इग्नोर लोगों को पता नहीं है। तो सर्कमसिजन से रिलेटेड यम कॉम्प्लिकेशंस गसान वो इतनी डरावनी है, आपको 10 में दिखाऊं आपको नींद नहीं आएगी। लेकिन वो बदकिस्मती सान गसा क्या एक बार स्टैटिस्टिक्स आपको हर जगह काम आएगी, उस स्टैटिस्टिक्स पे हमारे जहन काम नहीं करते। क्या शुगसन लाइक किसी आदमी के पास आप गए, ये अपने इलाके का माहिर बना हुआ है, सेल्फ स्टाइल्ड, हाँ जी मैं खतना करता हूं, मैं इतने करता हूं। आपने 100 बच्चों को, मैं बताऊंगा एट एन एवरेज, सपोज वहां 2 महीने में 100 बच्चा चला गया और 200 का सर्कमसिजन हुआ। यकीनन इनमें से 75 बच्चों का कुछ नहीं होगा, सब हील हो जाएंगे, अच्छा हो जाएगा। हां, कॉस्मेटिकली हो सकता है अच्छे ना हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन वो 25 जिनको प्रॉब्लम हो जाती है वो दोबारा कभी उस आदमी के पास लौटते नहीं है। वो हमेशा हमारे अस्पतालों में पड़े रहते हैं, हमें ढूंढते रहते हैं, बड़ी बड़ी जगहों पे इलाज करने जाते हैं। अब गलतफहमी वो छुप क्यों जाता है? फिर लोग उन्हीं 75 को देखते हैं जो अच्छी तरह हील हुए, जो बर्बाद हुए 25 उनको कोई नहीं देखता। अगर वो मंजर आम पे वो 25 आ जाएंगे, लोग घबरा जाएंगे ऐसी जगहों से सर्कमसिजन कराने में। ये डेटा लोगों के पास है नहीं, ये चीजें लोगों को पता नहीं। ठीक, इसलिए बस यही है कि डॉक्टर साहब अरे क्यों कराए भाई साहब आपने ऐसा सर्कमसिजन, जब आपको पता था एक्सपर्ट नहीं था। नज तमशनज वनिकता वारियान कोरमुत आज दो बस्ते कराओ। मैं नहीं कहता हूं, पहले आप अपने दिल को इत्मीनान दे दीजिए। आप 3-4 चीजें देख लीजिए, क्या यह आदमी सचमुच माहिर है आज के स्टैंडर्ड्स के हिसाब से? नंबर 2, क्या मेरा बच्चा वहां सेफ है जहां इंफेक्शन का कम खतरा है? अगर मेरे बच्चे को कोई प्रॉब्लम हुई, एक्सपर्ट वो नहीं होता जो कुछ करे, एक्सपर्ट वो होता है कि जब उसके हाथ से प्रॉब्लम हो, वो जानता हो कि मुझे अपनी प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करनी है। बिल्कुल सही। मिसाल के तौर पर अगर आपने कहीं कोएक से करा दिया सर्कमसिजन, ओके, आपको प्रॉब्लम हुई, आप हॉस्पिटल क्यों दौड़ते हैं? अब आप एक्सपर्ट ढूंढ रहे हैं। लेकिन अगर आपको खुद में कहते देखिए मैं सर्कमसिजन करूं, मेरा कोई और दोस्त सर्कमसिजन करे, मेरे कलीग सर्कमसिजन करे, तब भी कॉम्प्लिकेशन हो सकती है। कॉम्प्लिकेशन से कोई बचा हुआ नहीं है, कितना भी एक्सपर्ट हो, किसी का भी हो सकता है। लेकिन आपके पास कम से कम इतनी महारत हो कि भाई कॉम्प्लिकेशन हो गई, आप इसको ठीक भी कर सकते हैं। यही स्टैंडर्ड है किसी। तो डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका। सारी बातों में से जो खूबसूरत बात सामने आ गई वो ये है कि आप बाहर ना जाएं, यहां पर आपकी सारी फैसिलिटीज हैं, ये सारी फैसिलिटीज में डॉक्टर साहब फरमाइनी तो वारिया ऐसी मेले अजान करी। स्टैटिस्टिशियन डॉक्टर साहब का शुक्रिया अदा करेंगे। डॉक्टर अब्दुल रशीद साहब हमारे आज के जो प्रोफेसर एंड हेड डिपार्टमेंट ऑफ पीडियाट्रिक सर्जरी के हैं। डॉक्टर साहब तायनो तशरीफ लूकन सिद्ध करवकात ऐसिद करवकात स्टैटिस्टिक शुक्रिया। तो चलिए मैं जस्ट आपका जो लास्ट सेंटेंस है ना, थोड़ा सा इसको सुधार दूं कि जैसे आपने बाहर ना जाएं, नहीं, मैं कभी इसको हतमी तौर पे नहीं बोलूंगा बाहर नहीं जाए। नहीं सही बात नहीं, बाहर जाएं जब आपको लगे कि आपको अपने यहां इस चीज की फैसिलिटी नहीं है। बिल्कुल सही, कोई मना नहीं करेगा। बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।